کلام آپ تمام مومن کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، مطلع ملاحظہ کریں گے جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرما پوری توجہ ہے. ثانی مصرع سماعت فرمائیں. شیر سماعت فرمائے. پھر سے کب سمجھ میں آئے گا کچھ اور
اور جناب ابو طالب کے حوالے سے ملاحظہ کریں گے سر. جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرما سماعت فرما. پڑھ کے کلمہ دین میں آنا بہت آسان تھا. پڑھ کے کلمہ دین میں آنا بہت آسان تھا. شعر ملاحظہ کریں گے آپ ذرا. پوری توجہ پوری توجہ. شکتی آج جس نے ابو طالب تیرے ایمان پر کریں گے بطور خاص. کیوں بھلا کرتے نہیں اجر رسالت تم ادا. Hey,
اجرِ رسالت تم ادا Sorry.
یہ شعر بطور خاص ملاحظہ کریں گے حضور. مل گئے راہب کو بیٹے تو چلا کہتا ہوا. سنیں گے پوری طور سے ملاحظہ کریں. شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں. آنسوؤں میں کیا فرق ہے ملاحظہ کریں گے آپ. عباس کے حوالے سے شعر ملاحظہ کریں گے ذرا. سانس کو بھی نم نہیں ہونے دیا عباس نے. سنیں گے
جناب علی اصغر کے حوالے سے شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں گے صاحب، جناب علی اصغر کے حوالے سے سماعت فرمائیں گے. اس لیے اصغر نے ہنس کر تیر کو توڑا نہیں. غرور بیعت پیش کر رہا ہوں، غرور بیعت سماعت فرمائیں گے. اس لیے اصغر تزمین کا شعر سماعت فرمائیں گے آپ حضرات، تزمین پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں گے. شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے بادشاہ. Hey!
مشائب کے سر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں. مکے کا شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں گے آپ حضرات.
सामने लाशा पड़ा है
مقتل میں جا کر Ha ha ha!
ہفتے کا بن ملازہ کریں حضرات. Thank you.